وقوله تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. قال أبو العباس: نفى الله عما سواه كل ما يتعلق به المشركون، فنفى أن يكون لغيره ملك أو قسط منه أو يكون عونا لله، ولم يبق إلا الشفاعة، فبين أنها لا تنفع إلا لمن أذن له الرب، كما قال: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون هي متنفية يوم القيامة كما نفاه القرآن. يا شيخ أبو العباس، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، یہ بھی فرما رہے ہیں کہ وہی یعنی جو تفصیل ہم نے عرض کی کہ شفاعت منفی اور شفاعت ثابتہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں فرمایا کہ ان سب کو تم پکارو، دیکھو ان کی بے بسی، دیکھو نہ کسی چیز کے مالک ہیں اور نہ آسمان و زمین اور مخلوق کے پیدائش میں کوئی ان کی شراکت ہے، اور نہ کسی قسم کا کوئی تعاون ہے، اور نہ یہ شفاعت کے مالک ہیں. شفاعت اگر کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہ ہوگا جب تک اللہ کا اذن حاصل نہ ہو. تو شیخ الاسلام نے بھی شفاعت کی دو قسمیں بنائی، منفیہ اور ثابتہ. شفاعت منفیہ وہی ہے جو ہمارے مفروضوں پر قائم ہے، جس کوئی حقیقت نہیں ہے، اور شفاعت ثابتہ ان تین چیزوں کے ساتھ ہوگی. قیامت کے دن اللہ تعالی شفاعت کا جو ہے وہ حق دے گا، اس مقام پر بہت سے بندوں کو فائز کرے گا، اور سب سے جو بڑی شفاعت، شفاعت کبرا، شفاعت عظمہ، وہ اللہ کے پیغمبر کا حق ہے، اور آپ صاحب مقام محمود ہیں اسی شفاعت کے تعلق سے. اور آپ کی شفاعت بہت سی قسموں کی ہوگی. ایک شفاعت آپ کی یہ ہوگی کہ گناہگاروں کی شفاعت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے بچا لے، جنت میں داخل کر دے. ایک شفاعت یہ ہوگی کہ جو گناہگار جہنم میں جا چکے ہیں موحد، ان کی شفاعت کریں گے کہ یا اللہ ان کو نکال لے جہنم سے، بچا لے ان کو. ایک شفاعت یہ بھی ہوگی کہ جنت میں بعض لوگوں کا درجہ نیچے ہوگا اور اللہ کے پیغمبر شفاعت کریں گے، یا اللہ ان کا درجہ اور اونچا کر دے، ان کو اور رفعت عطا فرما دے. اور بعض کتب میں جو ہے وہ آپ کی ایک شفاعت آپ کے چچا ابو طالب کے لیے بھی ہوگی، جس نے خدمت بہت کی، حتیٰ کہ جان تک قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا. یہاں تک بعض وقت مراحل آتے کہ ابو طالب کو اگر خدشہ اور شبہ ہوتا کہ رات مشرکین مکہ میرے بھتیجے پر حملہ نہ کر دیں، تو ان کو مشرکین مکہ کے سامنے اپنی چارپائی پر سلاتا اور لوگ دیکھ لیتے یہ آپ کی چارپائی ہے. اور پھر ابو طالب رات کو آتا اور آپ کو اٹھاتا اور وہاں اپنے بیٹے کو سلا دیتا اور اللہ کے پیغمبر کو کہیں اور جا کے سلاتا. اس قدر جو ہے وہ قربانی دینے کے لیے تیار تھا، مگر جو ہے وہ حق نصیب نہ ہوا اور توحید نصیب نہ ہوئی. آگے اسی وہی ذکر آ رہا ہے تو نبی علیہ السلام ان کی بھی شفاعت کریں گے ان کے عذاب کی تخفیف کے لیے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ان اخف اہل النار عذابا من یوضع تحت قدمیہ جمرتان من النار، کہ جہنم میں سب سے ہلکا عذاب اس شخص کو ہوگا جس کا سارا جسم جہنم سے باہر ہوگا، صرف اس کے دو قدموں کے نیچے جہنم کی آگ کے دو کوئلے ڈال دیے جائیں گے جو اس کے دو قدموں کے نیچے ہوں گے، باقی سارا جسم آگ سے جو ہے وہ محفوظ ہوگا اور آگ سے پاک ہوگا. لیکن یغلی بہما دماغہ، ان دو جو جمرے اور جو دو کوئلے ہیں اتنی شدت ہوگی کہ دماغ بھی کھولے گا جیسے چولہے پر ہنڈیا کا پانی کھولتا ہے، تو اتنی شدت ہوگی اس میں. اور علماء فرماتے ہیں کہ یہ جو عذاب ہے یہ ابو طالب کو ہوگا، یہ اللہ کے پیغمبر کی شفاعت سے یہ عذاب کی تخفیف ہوگی. جی